امریکی اخبار واشنگٹن پوسٹ سے وابستہ صحافی جمال خشوگی کے قتل پر دنیا بھر میں بھونچال آ گیا۔ مگر جمال کا قتل کوئی نئی بات نہیں، بلکہ سعودی عرب کے شاہی خاندان پر تنقید کرنے والوں کو پہلے بھی یوں ہی صفاقیت سے خاموش کرایا جاتا رہا ہے، یہاں تک کہ سعودی شہزادوں کو بھی کوئی استثناء حاصل نہیں۔ گزشتہ 2 سال کے دوران یورپ میں رہائش پذیر کم از کم 3 سعودی شہزادے جمال کی طرح لاپتہ ہو چکے ہیں۔ شہزادہ سلطان بن ترکی کو جنیوا سے اغوا کیا گیا، جہاں اقوام متحدہ سمیت تمام عالمی اداروں کے دفاتر ہیں۔ شاہ فہد کے بیٹے شہزادہ عبدالعزیز بن فہد نے انہیں اپنے محل میں ناشتے پر بلایا اور وہاں بیہوشی کا انجیکشن لگا کر سعودی عرب روانہ کر دیا گیا۔ شہزادہ ترکی بن بندر وراثتی جھگڑے پر قید ہوئے اور 2012 میں رہائی کے بعد یورپ آ گئے۔ یہاں آ کر انہوں نے شاہی خاندان پر تنقید شروع کی تو 2015 میں اچانک لاپتہ ہو گئے۔ اسی طرح شہزادہ محمد بن سیف، جو شاہی خاندان کے ناقدین میں شمار ہوتے تھے، وہ اٹلی کے شہر میلان سے روم جانے کے لیے جہاز پر بیٹھے، مگر جب جہاز نے لینڈ کیا تو معلوم ہوا کہ وہ ریاض ایئرپورٹ پر ہیں۔ شہزادہ خالد، جو اس وقت جرمنی میں ہیں، ان کا دعویٰ ہے کہ ان کے خاندان کے 3 شہزادوں کو اغوا کیا جا چکا ہے اور اگلا نمبر ان کا ہو سکتا ہے۔ فار مور نیوز اینڈ اپڈیٹس کیپ آن واچنگ آؤٹ لائن۔